کیا ویسے زکوٰۃ کے عموماً دو معنی آتے ہیں زکوٰۃ کا ایک معنی ہوتا ہے پاک کرنا اور زکوٰۃ کا ایک معنی ہوتا ہے اضافہ کرنا بڑھانا جیسے کہ تزکیہ تزکیے نفس تزکیہ زکوٰۃ سے نکلتا ہے نفس کی پاکیزگی تو زکوٰۃ کا ایک معنی پاک کرنا پاک کرنا لیکن ایک بات یاد رکھیے جو مال نکل رہا ہے وہ نکلنے والا مال ناپاک نہیں ہوتا یہ غلط فہمی مت رہی بہت سے لوگ بولتے ارے زکوٰۃ کا مال ہے غلیظ مال نہیں آپ کے لیے خراب ہے وہ اس لیے کہ آپ کے پاس وہ واجب ہو چکا ہے دینا جس کو دیا جا رہا ہے اس کے لیے ناپاک نہیں ہے لوگ بولتے ہیں نا مال کا میل کھا کے لوگ جیے مطلب زکوٰۃ کھا کے نہیں بول سکتے آپ اس لیے کہ آپ کے لیے وہ میل اور کچلتا اس کے